یہ کووڈ ہسپتال امہ یہ میٹرنٹی سینٹر یہ پہ اون یہ کووڈ ہسپتال یور ڈسٹرک ہسپتال گاندربل پہ وہ ونکس کڑان یہ واپس یہ وہ سون مطالبہ یہ یوت اگر ہسا یہ میٹرنٹی یہ آلریڈی میٹرنٹی سینٹر وہ اگر یہ میٹرنٹی سینٹر یہ تاون مگر یہ گھر 24/7 روزن کی اوتان اس نا یہ 24/7 روزان کھین وہ یہ پہ ڈسٹرک ہسپتال مو یور تت پہ یہ گائنی من 24/7 مگر سہ باقی پیشنٹن وچان خالی پریگنٹ لیڈی میرا نام ہے غلام مدین اور میں یہیں کا رہنے والا ہوں اور یہاں پر اتنا بلڈنگ اتنا بڑی بلڈنگ بنائے انہوں نے یہ ہاسپٹل اور تھیٹر بھی اتنا بڑھیا بنایا یہاں پر جس میں کروڑوں کا سامان لگایا ہوا ہے اگر یہاں انہوں نے تھیٹر بنایا ہے کروڑوں کا سامان لایا ہے سرجری کیوں نہیں ہوا اگر انہوں نے یہاں اتنی بلڈنگ بنائی اتنا زمین پکڑ لیا یہاں کس لیے ہمیں کوئی سہولت یہاں پر نہیں ہے یہاں پر کوئی تھیٹر نہیں چل رہا ہے جو یہاں پہ ڈاکٹر صاحب ہے وہ ان کو بھی واپس لے رہے ہیں جو یہاں پر اپنے ڈاکٹر ہے پانچ ڈاکٹر ہے وہ تھیٹر بھی بنایا ہے یہاں پر وہ کس لیے بنایا ہے یہ مذاق ہمارے ساتھ کر رہے ہیں لوگوں کے ساتھ مذاق کر رہے ہیں ان کو یہی کرنا ہے اگر ان کو یہی کرنا ہے چلو ٹھیک ہے یہ چھوٹا یہاں پر چھوٹا یہ گاؤں نہیں ہے یہ مینگام ہے یہ اروما ہے بابا وائل ہے گڈلی باغ ہے نونر ہے اور ورپش ہے بہت سارے گاؤں ہیں جو کم سے کم 80,000 سے زیادہ لوگ ہیں یہاں پر اور یہاں پر ہمیں کوئی اویلیبلٹی نہیں ہے ہاں یہ میٹرنٹی سینٹر تھا اس میٹرنٹی سینٹر ہی رہے گا یہ 24/7 ان کے چار اپنے ڈاکٹر وہ سب کے سب ہمارے پاس ہے انشاءاللہ یہ راؤنڈ دا کلاک جیسے میٹرنٹی سینٹر ہوتا ہے ویسے چلے گئے لوگوں کو تھوڑی بہت غلط فہمی ہوئی اس کووڈ کی وجہ سے کیونکہ ہم نے ڈسٹرک ہاسپٹل کو ساری کا سارے شفٹ کیا تھا ادھر تو ان کو اپنی طرف سے یہ شاید یہاں کی ہے یہ ان کے نہیں تھے تو ان کا صرف میٹرنٹی سینٹر یہاں چلے گا انشاءاللہ آج یہاں ننر میں لوگوں نے پروٹیسٹ کیا تھا اور مجھے بھی بلایا گیا میں آن اسپاٹ پہنچا بہت سارے لوگ تھے غصے میں تھے اور اسی اثنا میں ہمارے ڈی ایس پی صاحب بھی آ گئے اور ہمارے سی ایم او صاحب بھی آ گئے تو آن اسپاٹ یہ جو تھا ایک مسئلہ تھا ایک کنفیوژن تھا لوگوں کے دماغ میں اور ڈی ایس پی صاحب ہماری جو ڈاکٹر ماجد صاحب ہے اور ہمارے سی ایم او صاحب میں ان کا مشکور ہوں معراج الدین صوفی صاحب تو ان لوگوں نے آن اسپاٹ ہی جو بھی ان کا مسئلہ تھا وہ آن اسپاٹ ہی کلیئر کر دیا یہ جو ہاسپٹل ہے یہ ایک میٹرنٹی ہاسپٹل ہے یہاں پہ کچھ اسٹاف ممبرس آئے تھے ڈسٹرکٹ ہاسپٹل سے تو ان کو آج اوپر سے ہی آرڈرس تھے کہ وہ ان کو آج واپس لینا تھا پورے اسٹاف ممبرس کو تو اسی سلسلے میں کچھ کنفیوژن ہوا تھا لوگوں کے بیچ میں تو بس سی ایم او صاحب آ گئے اور ڈی ایس پی صاحب بھی آ گئے تو آن اسپاٹ ہی ان کا جو بھی مسئلہ تھا وہ کلیئر ہو گیا کبھی بیڈ سونے کے علاوہ کھیل کا میدان ہوتا ہے کھانے کی میز پر کھانے کے علاوہ اپنوں کا ساتھ ہوتا ہے رشتوں کی مٹھاس کا احساس کے ایس فرنیچر کے ساتھ